अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं असद अब्बास जाफरी और आप देख रहे हैं हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, इंतहाई अहम ख़बरें आपके सामने रखने जा रहे हैं जिन्हें सुनने के बाद आपको अंदाज़ा होगा कि किस तरह इम्पोर्टेड हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि मौजूदा हुकूमत बजट के बाद भी मुसलसल बजट पेश कर रही है, जिसके बायस स्टॉक एक्सचेंज में मुसलसल शदीद मंदी से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कारोबारी तबका इस हुकूमत की पॉलिसियों से किस हद तक मुतासिर हो रहा है। इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे, जबकि इसके जवाब में इमरान खान ने भी तबले जंग बजाते हुए मैदान में उतरने की तैयारी कर ली है। और जिस तरह इमरान खान अब अपनी तकरीरों में न्यूट्रल्स का लफ्ज़ इस्तेमाल करना छोड़ चुके हैं, इससे ज़ाहिर होता है कि बैकडोर मामलात में बेहतरी आती नज़र आ रही है। और ये बेहतरी किस तरह इस इम्पोर्टेड हुकूमत के ख़ात्मे और मुल्क में नए इलेक्शंस की तरफ जा रही है, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे और कुछ मज़ीद अहम ख़बरें भी इस व्लॉग का हिस्सा होंगी। लेकिन सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है, हमारे फेसबुक पेज को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँचती रहे। नाज़रीन इकराम, इम्पोर्टेड हुकूमत मुसलसल अवाम पर महंगाई के बम्बों की बरसात में मसरूफ़ है और अब तो हालत ये हो गई है कि मुल्क की 70% से ज़ायद गरीब आवाम की चीखें निकल रही हैं। और नज़र ये आ रहा है कि जब भी इलेक्शन हुए तब आवाम भी इन हुक्मरानों की खूब चीखें निकलवाएगी, जिसकी झलकियाँ भी आना शुरू हो चुकी हैं। पंजाब में होने वाले ज़िमनी इंतखाबात में नून लीगी उम्मीदवार अपनी कैंपेन भी ठीक तरह से नहीं चला पा रहे। हमारी इतलात के मुताबिक शदीद महंगाई की चक्की में पिस रही अवाम अब हुकूमती उम्मीदवारान के खिलाफ शदीद गम गुस्से का इजहार करने के लिए पूरी तरह तैयार है, जिसके बाद ये उम्मीदवार अपने हल्का अहबाब तक ही महदूद नज़र आते हैं और कोई बड़ी अवामी सियासी सरगर्मी तरतीब देने से कासिर हैं। हालिया दिनों में आने वाले गैलप सर्वे में भी इम्पोर्टेड सरकार का पर्दाफाश करके रख दिया है। सर्वे के नताइज के मुताबिक 68% पाकिस्तानियों ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के नए इलेक्शंस के मुतालबे की हमायत कर दी है। इस सर्वे के नताइज ने तमाम अहम तरीन हलकों में भी हलचल पैदा कर दी है। मौजूदा हुकूमत ने गुज़िश्ता 2 माह में आवाम पर जो जुल्म ढाया है, इसके बाद इस तरह के नताइज ही आ सकते हैं। बजट पेश करने के बाद फिर से सुपर टैक्स के नाम से नया टैक्स लगाना और बार बार बिजली की कीमतों में इजाफा करना, ये सब वो इक़दामात हैं जिनके बायस इस हुकूमत ने आवाम की नज़र में अपनी इज़्ज़त गंवा दी है। पाकिस्तान के बदतरीन हालात में भी महंगाई में इस तेज़ी से इजाफा नहीं हुआ जितना इस हुकूमत ने 2 माह में कर दिया है। हुकूमत की जानिब से बार बार बिजली के नरखों में इजाफे के बावजूद फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में बिजली की कीमतों में एक बार फिर 7 रुपये 90 पैसे इजाफा कर दिया गया। बिजली की कीमतों में जितना इजाफा ये इम्पोर्टेड सरकार कर चुकी है, इसके बाद जब बिल आएंगे तो आधे से ज़्यादा पाकिस्तानी ये बिल अदा करने के काबिल ही नहीं रहेंगे। इसी सूरत हाल से जान छुड़ाने के लिए इमरान खान ने एक बार फिर एहतजाज की कॉल दी है। 2 जुलाई को कप्तान ने इस्लामाबाद में भरपूर एहतजाज का प्रोग्राम बना लिया है, जिसका मुल्क भर में मुख्तलिफ मकामात पर भी इंतज़ाम किया जाएगा। जलसों और एहतजाज का ये तरीका भी तहरीक इंसाफ ही की ईजाद है कि मेन जलसा अगर इस्लामाबाद में होगा, लेकिन हर छोटे बड़े शहर और मुख्तलिफ मकामात पर भी इस जलसे को दिखाया और सुनाया जाएगा। इमरान खान के दोबारा मैदान में आने से एक चीज़ तो वाज़ह हो गई है कि ताकतवर इदारों के साथ भी अब तहरीक इंसाफ बैकडोर राब्ते में है और इन राब्तों का मुस्बत सिमत में आगे बढ़ना भी साफ जाहिर है। दूसरी जानिब लाहौर हाई कोर्ट ने भी तहरीक इंसाफ के हक़ में फ़ैसला सुना दिया है। तहरीक इंसाफ अपने मखसूस नशिस्तों पर नाअहल अराकीन के मुतबादिल अराकीन मांग रही थी, लेकिन इलेक्शन कमीशन वो 5 सीटें देने से इनकारी था।
اب لاہور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو کالعدم قرار دے کر حکم دیا ہے کہ الیکشن کمیشن تحریک انصاف کے مخصوص اراکین کے نوٹیفیکیشن جاری کرے۔ مسلم لیگ نواز نے اس فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل دائر کرنے کا پروگرام بنا لیا ہے، لیکن اس معاملے کو اب زیادہ طول دینا ممکن نظر نہیں آتا۔ اس فیصلے کے بعد پنجاب اسمبلی میں نمبر گیم انتہائی دلچسپ ہو چکا ہے۔ حمزہ شہباز کی حکومت اب صرف ضمنی انتخابات کے نتائج پر انحصار کر رہی ہے۔ اگر نیوٹرلز نیوٹرل ہی رہے اور الیکشن کمیشن نے جانبداری نہ دکھائی تو اب تک کے تمام سرویز کے مطابق تحریک انصاف ضمنی الیکشن میں تمام نشستیں جیتتے ہوئے نظر آ رہی ہے۔ یعنی امپورٹڈ حکومت کے خاتمے کا آغاز پنجاب سے ہی ہوگا۔ اس لیے پنجاب کے ضمنی انتخابات کی مہم عمران خان خود چلا رہے ہیں اور تحریک انصاف پوری قوت سے نہ صرف احتجاجی تحریک چلانے کے لیے میدان میں اترنے جا رہی ہے بلکہ پنجاب کے ضمنی الیکشن میں بھی بھرپور انداز سے حصہ لے کر حکومت کے خلاف صف آرا ہو چکی ہے۔ عمران خان لاہور میں اپنے خطاب میں کہہ بھی چکے ہیں کہ وہ ماضی میں بھی امپائر ساتھ ملا کر کھیلنے والوں کو شکست دے چکے ہیں اور آئندہ بھی دیں گے۔ اب یہ عوام پر منحصر ہے کہ کپتان کا کتنا ساتھ دیتی ہے۔ اگر عوام نے پوری قوت کا مظاہرہ کیا جیسا کہ توقع بھی کی جا رہی ہے تو اس حکومت کو گھر جانے سے کوئی نہیں روک سکے گا۔ جس تیزی سے اس وقت ملک کے سیاسی منظرنامے پر حالات تبدیل ہوتے دکھائی دے رہے ہیں، یہ بھی اپنی مثال آپ ہے۔ خاص طور پر مقتدر حلقوں کو بھی اب احساس ہو چکا ہے کہ ملک مزید کسی بحران کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ اس بات کا ثبوت سابق ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر ظہیر الاسلام کی اس بات سے بھی ملتا ہے کہ عمران خان کی حمایت کرنا وقت کی ضرورت ہے۔ اس بیان کے پیش نظر آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہواؤں کا رخ کس طرف ہو چکا ہے اور معاملات اب کس جانب جانے والے ہیں۔ چیزیں تیزی سے اپنے منطقی انجام کی طرف جا رہی ہیں اور جولائی میں امپورٹڈ سرکار گھر جاتی ہوئی بھی دکھائی دے رہی ہے۔ ملکی سیاسی پنڈتوں کی جانب سے بھی اکتوبر میں الیکشن کی پیشین گوئی کی جا رہی ہے۔ حالات شاید اس تیزی سے اس جانب نہ آتے لیکن عالمی سطح پر بھی امپورٹڈ سرکار کو امریکی حامیوں کی سرکار سمجھا جاتا ہے، جس کے باعث علاقائی قوتیں بھی اس امپورٹڈ سرکار سے ہاتھ ملانے کو تیار نظر نہیں آتی۔ یہی وجوہات تھیں جنہوں نے مقتدر حلقوں کو بھی اپنے فیصلوں پر نظر ثانی کرنے پر مجبور کیا اور بظاہر تمام اہم حلقوں میں اس بات پر تقریباً اتفاق ہو چکا ہے کہ ملک کو مزید تجربے گاہ بنانے کی بجائے الیکشن کے ذریعے عوام کو اپنے مستقبل کا تعین کرنے کا موقع دیا جائے اور جسے عوام چاہے وہی اس ملک پر حکمرانی کرے۔ پہلے جب عمران خان نے اپنا احتجاج مؤخر کیا تھا تب حالات کی کشیدگی سے بچنے کے ساتھ ساتھ مقتدر حلقوں کو وقت دینا بھی مقصود تھا۔ اب تمام سنجیدہ حلقے اس پوائنٹ پر متفق ہو چکے ہیں کہ جتنا بھی وقت امپورٹڈ سرکار کو ملے گا حالات اتنے ہی خراب ہوں گے۔ حال ہی میں چین میں انتہائی اہم سمٹ ہوا جس میں بھارت سمیت تمام علاقائی ملکوں نے شرکت کی، لیکن امپورٹڈ سرکار کو اس اہم ترین سمٹ میں شرکت کی کوئی دعوت نہیں ملی۔ یہ وہ حالات ہیں جنہوں نے مقتدر حلقوں کو بھی پریشان کر کے رکھ دیا ہے اور تو اور جنہوں نے رجیم چینج آپریشن کروایا ہے وہ بھی اب مسلسل ڈو مور کا مطالبہ کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ آئی ایم ایف سے پاکستان کی ڈیل کروانا امریکہ کے لیے بالکل بھی مسئلہ نہیں، لیکن اب امریکہ بھی اس امپورٹڈ حکومت کی ناک کی لکیریں نکلوا رہا ہے اور ان حکمرانوں کے ذریعے مہنگائی کا طوفان برپا کر کے عوام کی زندگی اجیرن بنوا رہا ہے۔ لیکن درخواست کے باوجود آئی ایم ایف سے ڈیل کروانے میں جان بوجھ کر تاخیر کر رہا ہے۔ آئی ایم ایف سے پاکستان کی ڈیل کروانا امریکہ کے لیے بالکل بھی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اب امریکہ بھی اس امپورٹڈ حکومت کی ناک سے لکیریں نکلوا رہا ہے اور ان حکمرانوں کے ذریعے مہنگائی کا طوفان برپا کر کے عوام کی زندگی اجیرن بنوا رہا ہے۔ لیکن درخواست کے باوجود آئی ایم ایف سے ڈیل کروانے میں جان بوجھ کر تاخیر کر رہا ہے اور فیٹف میں بھی پاکستان کو گرے لسٹ سے نکلوانے میں تاخیری حربے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ یعنی امپورٹڈ حکومت
حکومت اور اسے لانے والے بھی اب پریشان ہیں کہ جائیں تو جائیں کہاں۔ انہی حالات میں اب تمام نظریں عمران خان کی جانب مبذول ہیں اور عمران خان بہار سے جیت کشید کرنے کا بھرپور ہنر اور تجربہ رکھتے ہیں۔ یہی عمران خان کی وہ خاصیت ہے جس کے بل پر وہ ہر میدان میں کامیابی کے جھنڈے گاڑتے آئے ہیں۔ مسلسل ہار کے باوجود ہمت نہ ہارنا، اپنی غلطیوں سے سیکھ کر آگے بڑھنا اور منزل کے حصول تک بڑھتے چلے جانا، اسی سفر پر ایک بار پھر عمران خان رواں دواں ہے اور ہمیشہ کی طرح پہلے سے زیادہ طاقت اور قوت کے ساتھ اپنے سفر کا آغاز کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ پنجاب کا ضمنی الیکشن بھی اس امپورٹڈ سرکار کی رخصتی کا پیغام لائے گا۔ عدالتوں سے آنے والے فیصلے بھی اب اس بات کی گواہی دے رہے ہیں۔